بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو کا موضوع ہے عجوہ کھجور سے امراض قلب کا علاج. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں شدید بیمار ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک یعنی ہاتھ مبارک میری چھاتیوں کے درمیان رکھا، حتیٰ کہ میں نے اپنے قلب میں یعنی اپنے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کی یعنی ہاتھ مبارک کی ٹھنڈک محسوس کی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہیں دل کی تکلیف ہے، جاؤ حارث بن کلدہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، جو ثقیف کے بھائی ہیں اور طبیب ہیں یعنی ڈاکٹر ہیں. بس ان کو چاہیے کہ مدینہ طیبہ کے ساتھ عجوہ کھجوریں لیں اور گٹریوں سمیت پیس لیں اور ان کا مالیدہ سا بنا کر تمہارے منہ میں ڈال دیں. تو عجوہ کھجور جو ہے، اس سے یہ معلوم ہوا اس حدیث مبارکہ سے کہ عجوہ کھجور امراض قلب کے علاج کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوتی ہے.